अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। इंशाअल्लाह आज हम अपनी दूसरी क्लास का आगाज़ करते हैं, शुरू करते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। हम देखते हैं अपना पिछला रिवीजन हमने शुरू की थी पहली क्लास अपनी कि जो भी वर्ड हमारे मुंह से निकलते हैं, लफ्ज़ या वर्ड, अरबी में उसको हम कलमा कहते हैं। लेकिन कलमे की डेफिनेशन क्या है? बामायनी वर्ड। कलमा क्या होगा? बामायनी वर्ड होगा। यानी कि देखिए कुरान में जो भी वर्ड है उसकी कोई ना कोई मीनिंग है। लिहाजा कुरान में जो कुछ भी है उसको जो भी कलमा है कुरान का, उसको 3 तरह से जो है उसमें डिवाइड किया गया है। नंबर 1 इस्म, नंबर 2 फ़ेल और नंबर 3 हर्फ। यानी जो कुछ भी कुरान में है या तो वो इस्म होगा या वो फ़ेल होगा या वो हर्फ होगा। हमने उसकी डेफिनेशन पढ़ी थी, हमने एग्जांपल देखी थी और फिर हमने इस्म की टाइप्स का काइंड ऑफ नाउन पर बात की थी कि अगर किसी भी इस्म को हमें देखना है तो उसमें हम ये 4 चीज़ें देखेंगे। नंबर 1 कैपेसिटी देखेंगे, नंबर 2 जेंडर देखेंगे उस इस्म का, नंबर 3 जो है वो नंबर जिसे हम अरबी में आदात अदद या आदात कहते हैं, और फिर नंबर 4 हम एराब के लिहाज से उस इस्म को देखेंगे। तो इंशाअल्लाह ये हमारा रिवीजन था। हम अपना लेसन नंबर 2 शुरू करते हैं। इसमें हम इस्म की टाइप पढ़ेंगे और पहली टाइप के बारे में बल्कि पढ़ेंगे, क्योंकि देखिए हमने बात की ना कि इस्म को हम 4 तरह से देखेंगे। तो सबसे पहले नंबर 1 पे क्या है? कैपेसिटी, वुसअत के लिहाज से। तो इंशाअल्लाह आज हमारा लेसन इसी पे होगा। तो इस्म की जो हम पहली टाइप पढ़ने जा रहे हैं वो क्या है? वुसअत, यानी कैपेसिटी। और कैपेसिटी के हिसाब से किसी भी इस्म को हम 2 तरह से देखते हैं कि नंबर 1 अन-नकरतु, जिसे हम इंग्लिश में इंडेफिनिट कहते हैं, और नंबर 2 अल-मारिफतु, जिसे हम डेफिनिट कहते हैं। तो अब ये क्या है कि नकरा इस्म कौन सा है और मारफा इस्म कौन सा है? तो उसकी हम पहले डेफिनेशन देख लेते हैं कि नकरा इस्म की डेफिनेशन क्या है कि नकरा ऐसा इस्म है जो आम शख्स, चीज या जगह के लिए बोला जाएगा, और नकरा में वसअत ज्यादा होगी कि कोई भी आम शख्स या चीज के लिए बात कर रहे हैं ना हम, तो उर्दू में इस्म नकरा को समझने के लिए कोई या एक के अल्फाज हम जो हैं वो लिखने में इस्तेमाल करेंगे। वैसे कोई अलामत नहीं है उर्दू में। तो लेकिन अरबी में इस्म नकरा की खास पहचान है, वो क्या है? तनवीन है। किस किस की तनवीन है? दम्मा की तनवीन, फतह की तनवीन और कसरा की तनवीन। और हमने बात की थी ना कि जो 2 ज़बर, 2 ज़ेर, 2 पेश होते हैं, हम ग्रामर में उसको दम्मा, कसरा, फतह बात करेंगे। तो जिस इस्म के आखिरी हर्फ पर तनवीन हो, तनवीन में दम्मा की तनवीन भी हो सकती है, फतह की भी और कसरा की भी, तो वो इस्म जो होगा वो नकरा होगा। एग्जाम्पल क्या है? रजुलुन। रजुलुन में आप देख रहे हैं लाम के ऊपर जो है वो दम्मा की तनवीन है, तो इसका जो ट्रांसलेशन होगा कोई आदमी, एक आदमी या ए मैन, ठीक है ना, अ मैन, ये होगा। और अगर हम उसको फतह की तनवीन के साथ लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे? रजुलन। और कसरा की तनवीन के साथ लिखेंगे तो रजुलिन। एक और एग्जाम्पल देखिए, किताबुन। नकरा कैसे पता चल रहा है मुझे कि किताबुन जो है वो नकरा है? बा के ऊपर जो दम्मा की तनवीन है उससे मुझे पता चल रहा है कि ये इस्म क्या है? नकरा है। और अगेन उसका ट्रांसलेशन क्या है? कोई किताब, एक किताब या बुक। इसी तरह अगर हम उसको फतह की तनवीन के साथ देखें तो किताबन। अच्छा, आप देख रहे हैं जहां भी फतह की तनवीन आ रही है उसके साथ अलिफ है, तो ये आपको पता है ना कि तजवीद का रूल है, किताबन और कसरा की तनवीन के साथ किताबिन। अब हम इसकी एग्जाम्पल देखते हैं सूरह बकरा से, आयत नंबर 6 में, जहां बात हो रही है, अल्लाह सुब्हान तआला बात कर रहे हैं काफिरों की। ट्रांसलेशन पढ़ती हूँ। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह बकरा की आयत नंबर 6 में है, इन्नल लज़ीना कफ़रू सवाउन, कि बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया बराबर है, आप उन्हें डराएं या ना डराएं, वो ईमान नहीं लाएंगे। तो अब सवाउन हम यहाँ पर देखते हैं कि जिस पर हमजा जो उसका आखिरी हर्फ है उस पे जो आप देख रहे हैं तनवीन है दम्मा की, आपको पता चल गया कि ये कौन सा है इस्म? इस्म नकरा है। लेकिन अब जो इसका इम्पैक्ट है, हम कह रहे हैं ना उसके अंदर बहुत वुसअत होती है, बड़ी कैपेसिटी होती है। तो देखिए इस एक वर्ड से आपको सारी मीनिंग समझ में आएगी इस आयत की, कि अल्लाह सुब्हान व तआला ये बात कर रहे हैं काफिरों के लिए और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं कि आप उन्हें किसी भी तरह डराएं, वो ईमान नहीं लाएंगे।
اب सवाउन में जो कैपेसिटी है वो क्या है, डराना। अब डराना जो है बराबर, मीनिंग बराबर है, लेकिन जो आगे डराने की बात हुई है उसको हम किस तरह से समझेंगे कि किसी भी तरह से आप डराइए। अब डराने की भी मुख्तलिफ टाइप्स होंगी। जैसे आप देखते हैं कि मक्की कुरान जो है उसके अंदर या तो तौहीद पे बात है, रिसालत पे बात है, आखिरत पर, या आपके डे ऑफ जजमेंट की जो बात है जिसमें कि जन्नत और जहन्नम का जो भी वाक़या बताए गए हैं, एग्जाम्पल के जरिए समझाया गया है। तो यहाँ पर भी ये है कि डराने में भी क्या है, कब्र के अजाब के जरिए डराया गया होगा उन्हें, आखिरत के अजाब के जरिए डराया गया उन्हें, जो है डे ऑफ जजमेंट के अजाब के जरिए डराया गया, जहन्नम के अजाब के जरिए। यानी कितनी वुसअत है ना इस वर्ड में कि उन्हें किसी भी तरह से आप डरा लें। ये सारे डराने की चीजें, लेकिन ईमान पे भी नहीं लाए। तो इस एक वर्ड में जो कैपेसिटी आपको नजर आती है कि डराना भी कई तरह से डराया, लेकिन फिर भी वो ईमान नहीं ला रहे हैं। तो क्या मतलब है इसका कि बेशक अल्लाह की जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने लगाया ना कि मैंने मोहर लगा दी उनके दिलों पर। तो देखिए एक वर्ड से मुझे समझ में आ रहा है कि कितनी कैपेसिटी है, कितने तरीके से उनको जो है डराया गया है। इसी तरह आयत नंबर 7 में जो वर्ड आप देखते हैं गिशावतुन, उसका क्या मतलब होता है, पर्दे। अब मैं पूछूं आपसे कि गिशावतुन जो है वो नकरा कैसे है इस्म, तो आप कहेंगे उसके आखिरी हर्फ पे जो आपको तनवीन नजर आ रही है उसकी वजह से ये इस्म जो है वो नकरा है। अब यहाँ पे अगर मैं कहूँ कि ठीक इसकी अब वुसअत मुझे बताइए कि इसके अंदर जो कैपेसिटी है आप कैसे एक्सप्लेन करेंगे, तो पर्दा भी देखिए कि कई तरह के पर्दे होते हैं ना। अब यहाँ आयत में खुद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमा दिया है कि आपने अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मोहर लगा दी है उनके दिलों पर, उनकी कानों पर, उनकी आंखों पर पर्दा है। एक पर्दा नहीं, कई पर्दे उनकी चीजों पे आ गए हैं। दिल पे भी पर्दा आ गया, आंखों पे भी पर्दा आ गया है, और फिर उनकी जो है वो कानों पे भी पर्दा है। तो देखिए इस तरह से हम जो है उसकी मीनिंग समझते हैं कि किसी एक यानी कि जो पर्दे उनके ऊपर आंखों पे, दिल पे, सब पे पड़े हैं, जिसकी वजह से वो अज़ाबुन अज़ीम के जो हैं वो उनको होगा अज़ाब। तो देखिए अज़ाबुन और अज़ीम में भी जो है अगर आप देखें आयत नंबर 7 मैंने यहाँ लिखा नहीं है, लेकिन दोनों जो है क्या है, नकरा है। और हमें पता कैसे चला, जैसे अगर हम आप देख रहे हैं मैंने लिखा हुआ है अज़ाबुन अलीमुन, इनमें भी देखिए नकरा है। कैसे नकरा है ये सेम कि आखिरी हर्फ पे इसमें इन दोनों में दम्मा की तनवीन है। अब उसकी वसअत क्या होगी, क्योंकि पर्दे भी हमने देखे कितनी तरह के अल्लाह सुब्हानहू तआला ने डाले हैं, तो फिर इतने उनके ऊपर आ गए हैं कि उनको कुछ समझ ही नहीं आया, तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने भी अजाब उनको कैसा देना है। अब अजाबुन जो है वो यहाँ पर नकरा है, उसमें आप वसअत कैसे डिफाइन करेंगे कि अजाब की भी हमने डेफिनेशन पढ़ी है ना, किस किस टाइप का अजाब होगा, कोई भी अजाब हो सकता है, किसी भी तरह का उनको अजाब आएगा। फिर अलीमुन में भी ये कि दर्दनाक अजाब आएगा फिर उन्हें। दर्दनाक की भी कैपेसिटी आप किस तरह से कहेंगे कि ज़ाहिर बात है जब अजाब के डिफरेंट टाइप हैं तो वो किस कदर तकलीफ दे अजाब होगा उनको। तो इस तरह से हम वसअत देखते हैं इंशाल्लाह। नंबर 10 मरदुन, नंबर 10 है सूरह बकरा की, उसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि इनके दिलों में बीमारी है, मरदुन। आपने निकाला उसमें से कि ये इस्म जो है वो नकरा है, क्योंकि इस पर दौत के ऊपर जो तनवीन है हमने उसे पहचाना कि ये नकरा इस्म है। अब उसकी वसअत कैसे होगी, तो देखिए दिलों में भी जो बीमारी होती है वो किसी भी तरह की बीमारी हो सकती है ना। कौन कौन सी बीमारी होती है दिलों की, निफाक है, हसद है, बोग्स है, ये सारी क्या है, शक है, ये सब क्या है, दिलों की बीमारी। तो इनकी जो बीमारी थी दिलों में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको और उसमें बढ़ा दिया। एक बीमारी नहीं, देखिए कितनी कुछ भी बीमारी हो सकती है ना दिल में तो बहुत सारी बीमारियां हैं। तो यहाँ वसअत हमें पता चल रही है। और फिर देखिए मरदन, आप से मैं पूछूं कि ये नकरा इस्म है, तो आप कहेंगे जी हाँ बिल्कुल नकरा इस्म है। कैसे पता आपको कि आखिरी हर्फ पे जो आप दम्मा सॉरी फत्ता की तनवीन देख रहे हैं, आपको एग्जांपल मिल गई कि क्योंकि हमने बात की कि तनवीन जो है वो दम्मा की भी हो सकती है, फत्ता की भी हो सकती है, कसरा की भी। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको उनकी बीमारी में और बढ़ा दिया। तो इस तरह से कि वर्ड खुल के हमारे सामने आता है और हमें ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग होती है। तो ये हमारा नकरा है। और नकरा की एक और चीज़ जो आपको क्लियर होनी चाहिए कि अरबी ज़बान में इस्तेमाल होने वाला हर इस्म नकरा शुमार होगा जब तक उसका मारफा होना साबित ना हो। तो अब नकरा इस्म तो आपने ये पढ़ लिया, मारफा क्या होता है। उन्होंने कहा ना कि जब अरबी ज़बान में इस्तेमाल होने वाला हर इस्म नकरा होगा जब तक उसका मारफा होना साबित ना हो। तो वो मारफा होना कैसे साबित होगा, पहले हम उसकी डेफिनेशन देखते हैं। ये मारफा ऐसे इस्म को कहते हैं जो खास शख्स, अब देखिए यहाँ पे हर चीज़ खास है, नकरा में कोई भी
اس لیے وہاں پہ وسعت تھی. آپ کسی بھی آدمی کے لیے بات کر سکتے ہیں, کسی بھی طریقے کی, کسی کو بھی آپ جو بات کر رہے ہیں وہ کسی کے لیے بھی ہو سکتی ہے. لیکن یہاں جو بات ہوگی نا وہ کسی کی خاص بات ہوگی, جس کے لیے آپ بات کریں صرف اسی کے لیے بات ہو رہی ہوگی. تو معرفہ ایسے اسم کو کہتے ہیں جو خاص شخص, خاص چیز یا خاص جگہ کے لیے بولا جائے. معرفہ میں وسعت بالکل نہیں ہوتی ہے, بس جس خاص چیز کے لیے آپ جو بات کر رہے ہیں اسی کی بات ہو رہی ہے. مثلا اگر میں کہوں کہ بھئی میں اگر زمین کی بات کے متعلق کوئی بات کر رہی ہوں یا آسمان کی کوئی بات کر رہی ہوں, تو پھر میری جو بھی بات ہو رہی ہے وہ صرف ان دونوں چیزوں کے لیے ہو رہی ہے نا. تو اس لیے اتنی وسعت نہیں ہوتی ہے. آپ کو جو ہے وہ ڈیفینیٹلی پتا ہوتا ہے جب بھی اس کا معرفہ کو ہم کیا کہتے ہیں, ڈیفینیٹ نام. تو اسی لیے کہ جس کے لیے بات ہو رہی ہے بس اسی کی بات ہو رہی ہے. اب عربی زبان میں اسم معرفہ کی جو ہے وہ 7 اقسام ہیں. آپ نے نکرہ کی کوئی اقسام نہیں دیکھی, لیکن اسم معرفہ کی 7 اقسام ہیں. اس میں سے ہم انشاءاللہ ان کو ہم جب اسم کی ساری ٹائپ کمپلیٹ کر لیں گے اس کے بعد اس پہ جائیں گے. لیکن ایک یہاں پہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں جس میں آپ دیکھیں گے کہ نکرہ اسم کو معرفہ کیسے بنایا جاتا ہے. تو اس میں آپ کو نظر آ رہا ہے پہلی ٹائپ جو اس میں معرفہ کی ہے, ادات التعریف کہیں گے اس کو, یا لام التعریف کہیں گے, یا اس کا ایک اور نام ہوتا ہے معرف باللام. اب اس کی ڈیفینیشن کے نام کو سن کے گھبرائیے نہیں, یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے, اس لیے یہاں لکھا ہوا ہے کیونکہ آپ ریفرنس کے لیے جو بک یوز کریں گے ان میں یہ نام آپ کو ملیں گے. لیکن اس کی سمپل تعریف کیا ہے, سمپل وے میں ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ کسی بھی اسم کو اگر معرفہ بنانا ہے تو اس اسم سے پہلے الف لام کا اضافہ کر دیا جائے گا. اب اس کو ہم دیکھتے ہیں, اس الف لام کا جو اضافہ ہم کرتے ہیں اس کو انہوں نے کیا نام دیا ہوا ہے, ادات التعریف, لام التعریف, ایک اور نام آپ کو ملے گا معرف باللام. تو دیکھیے اسم کیا تھا نکرہ ہمارے پاس, کتابن. کیسے پہچانا آپ نے, دمہ کی تنوین سے, جو آخری حرف پہ دمہ کی تنوین ہے آپ نے اس سے پہچانا ہے کہ یہ اسم جو ہے نکرہ ہے. اب کتابن کو میں نے معرفہ بنانا ہے تو میں کیا ایڈ کروں گی, الف لام لگاؤں گی. آپ نے دیکھا میں نے لکھا الف لام پلس کتابن, اور جب وہ معرفہ بنا تو اس میں کیا چیز آپ کو نظر آ رہی ہے, ایک تو کتابن میں ال کا اضافہ ہو گیا, لیکن جو چیز ہم نے یہاں سے ہٹائی ہے وہ دمہ کی تنوین ہٹا کے صرف ایک دمہ ہم رکھیں گے. ٹھیک ہے, جب ال لگے گا تو آخری جو حرف تنوین ہے وہ تنوین نہیں رہے گی, بلکہ وہ ایک ہی جو ہے وہ آپ کو نظر آئے گی حرکت, وہ ہوگی آپ کو دمہ خالی نظر آ رہا ہے. تو الکتابو بھی ہوگا, اگر ہم فتح کے ساتھ پڑھیں گے تو الکتابہ پڑھیں گے, اگر ہم کسرہ کے ساتھ پڑھیں گے تو الکتابی پڑھیں گے. تو یہ پھر کیا بن گیا, معرفہ. یعنی تنوین جو دمہ کی تنوین یا فتح کی تنوین یا کسرہ کی جو تنوین ہوگی اس کے بجائے آپ ایک دمہ, ایک فتح یا ایک کسرہ کر دیں گے سوری, اور الف لام کا اضافہ کر دیں گے تو ایک نکرہ اسم معرفہ میں تبدیل ہو جائے گا. اور تنوین میں نگین لکھا ہے کہ دمہ فتح کسرہ کوئی بھی ہو سکتی ہے. اب کتابن کا جو مطلب تھا وہ کیا تھا, کوئی کتاب, ایک کتاب. لیکن جب الکتابو آپ لکھیں گے تو اس کا مطلب کیا ہوگا, خاص کتاب. اب ہم اس کو ایک قرآن کی ایگزامپل سے دیکھتے ہیں. ہم سورہ فاتحہ شروع کرتے ہیں, اس کے اندر ہم پڑھتے ہیں نا الحمد للہ. اب وہ اس کو اگر میں نکرہ میں لکھا, جس طرح میں نے شروع میں لکھا ہے نکرہ کہ حمدن لکھا, اور اس سے پہلے میں نے لکھا ہے الف لام. تو جب ہم نکرہ اسم تھا حمدن, اس سے پہلے ہم الف لام لے کر آئے, تو اب یہ کیا بنا ہمارے سامنے, الحمد. اب میں آپ سے پوچھوں کہ یہ اسم الحمد معرفہ ہے کہ نکرہ ہے, تو آپ کہیں گے یہ معرفہ ہے. ریزن کیا ہے, کیونکہ اس میں شروع میں الف لام کا اضافہ ہے, اور جو دال اس کا آخری حرف ہے اس کے اوپر ایک ہی حرکت آپ کو نظر آ رہی ہے دمہ کی. اب تنوین نہیں ہے, اب کیا ہے, دمہ. تو اب یہ خاص کیسے ہو گیا, تو دیکھیے الحمد جو میں نے بولا اور آگے جب للہ ہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب جس کی تعریف بیان ہو رہی ہے وہ کون ہے, صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ. یہ خاص ہو گیا نا, اب یہ تعریف جو ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہو رہی ہے. اور الحمد جو ہم بات کرتے ہیں اس کے اندر تمام تعریف, تمام شکر آتا ہے. اور تمام کا میں کیوں الفاظ استعمال کر رہی ہوں کہ اس الف لام سے جو ہے اس کا یہاں پر مطلب تمام بھی آ رہا ہے. الف لام بھی کئی طرح کے ہوتے ہیں, ان کی کئی میننگ ہوتے ہیں. انشاءاللہ آہستہ آہستہ جب آپ ایڈوانس میں پہنچیں گے تب ہم اس پہ بات کریں گے. لیکن جرنلی آپ کو بتا رہی ہوں, یہاں پہ اگر آپ کہیں پڑھتے ہیں ٹرانسلیشن میں تمام شکر, تمام تعریف, تو وہ تمام کا جو آپ کو نظر آ رہا ہے ورڈ, وہ کہاں سے آیا, وہ اس ال سے نکلا ہے, الف لام سے نکلا ہے. اگین الف لام کا ہر جگہ مطلب تمام نہیں ہوگا.
کہیں آپ کو نظر آئے گا وہ جو، تو یہ سارے آپ کب سمجھیں گے؟ آہستہ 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 انشاءاللہ تو وہاں پہ آپ کو سمجھ آئے گا۔ اب الحمد میں تمام تعریف تمام شکر، دیکھیے جب انسان کھڑا ہوتا ہے نماز کے لیے اور جب یہ شروع کرتا ہے پہلا ورڈ، تو سب سے پہلے جو ہے وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی تعریف بیان کر رہا ہے۔ اس نے توفیق دی مجھے کہ میں یہاں پہ کھڑا ہو کے اس کی تعریف بیان کر سکوں، اور شکر ہر نعمت کا شکر، ہر نعمت کا شکر کس کے لیے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے۔ اور جب ہم شکر ادا کرتے ہیں تو سب سے پہلے دل میں اس چیز کا شکر ہوتا ہے۔ شکر 3 طرح سے ہوتا ہے نا، پہلے دل میں آپ کے آئے گا، پھر آپ کی زبان سے آپ نے ادا کیا، اور اس کے ایکشن میں عمل سے آپ نے نماز شروع کی۔ تو ال نے جو ہے آ کے جو اس میں تعریف ہے، جو شکر ہے، وہ کس کے لیے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے خاص ہو گیا۔ اسی طرح الرحمن اور الرحیم میں آپ دیکھتے ہیں الف لام کا ہے دونوں میں اضافہ، اور یہاں پر ہم یہ کیا میننگ کرتے ہیں؟ وہ جو بڑا مہربان، بڑا رحم فرمانے والا ہے۔ اب یہاں پہ ال کی جو میننگ آئی وہ جو گئی، تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ آپ پڑھیں گے تو آپ کو یہ بات سمجھ میں آ جائے گی کہ کہاں اس کی میننگ میں یہ آ رہا ہے اور کہاں یہ۔ لیکن یہاں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ پڑھتے ہیں ٹرانسلیشن وہ جو، تو آپ سوچیں نا کہ وہ جو کا ورڈ جو یہاں پر آ رہا ہے وہ کہاں ہے، اس کے لیے کون سا عربی میں ورڈ لکھا ہوا ہے؟ تو وہ ال ہے، اور ال سے کیا ہو گیا؟ یہ اسپیسیفائی ہو گیا کہ اب یہ جو اس میں تعریف رحمان اور رحیم کی جو صفت ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی، یہ صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے یہاں پہ بات ہو رہی ہے۔ انشاءاللہ ہم آگے چلتے ہیں، ہم آگے دیکھتے ہیں الصراط المستقیم، کہ الصراطی آپ دیکھیے اگر میں آپ سے پوچھوں کہ اس میں جو ہے وہ معرفہ اور نکرہ اسم کی ہم کیونکہ بات کر رہے ہیں، تو اگر آپ مجھے بتائیں گے کہ یہ معرفہ کیسے ہے تو آپ کیا کہیں گے؟ الصراطہ ہے، صراطی نہیں، الصراطہ، تو کے اوپر فتح ہے۔ اگر میں آپ سے پوچھوں کہ اچھا ٹھیک ہے اب مجھے بتائیے یہ نکرہ ہے کہ معرفہ ہے، تو آپ کہیں گے یہ معرفہ ہے۔ کیوں معرفہ ہے؟ کیونکہ اس سے پہلے الف لام ہے، اور پھر آخری حرف جو اس کا تو ہے اس کے اوپر کیا ہے؟ فتح، اور ایک ہے، ایک حرکت ہے، تنوین نہیں ہے، تو آپ اس لیے کہیں گے یہ معرفہ اسم ہے۔ اب مستقیم بھی معرفہ ہے، آپ کو نظر آ گیا کہ ال ہے اور آخری حرف جو ہے اس پر ایک ہی حرکت ہے۔ تو اب آپ جو اس کے میننگ ہم کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ الصراط کا مطلب ہے راستہ، المستقیم کا مطلب ہے سیدھا۔ ہم دعا مانگتے ہیں نا اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے کہ ہمیں جو ہے دکھا ہم کو سیدھا راستہ۔ اگر یہاں پر الصراط کی جگہ صراطن ہوتا، صراطن کیا ہوتا ہے؟ نکرہ ورڈ ہے، کیسے پہچانا؟ تو پر دمہ کی تنوین سے، تو پھر راستہ کیا ہوتا؟ راستے کی میننگ کیا ہو جاتے؟ کوئی بھی راستہ، کوئی بھی سیدھا راستہ جس پہ ہم وہ مانگ رہے ہیں دعا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں کوئی بھی سیدھا راستہ دکھا دے۔ نہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو یہاں پر معرفہ اس لیے لے کے آئے ہیں کہ راستہ بھی جو سیدھا ہوگا نا وہ ایک اسپیسیفک راستہ ہوگا۔ سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو؟ اسی لیے دیکھیے ایک ورڈ جو اپنی جگہ بالکل صحیح ہوتا ہے، قرآن کا ہم یہ بات پڑھتے آ رہے ہیں، آپ کو ان چیزوں سے سمجھ میں آئے گا کہ یہاں پر نکرہ کیوں نہیں آیا۔ نکرہ آتا تو کوئی بھی راستہ، اگر کوئی سیدھا راستہ جا رہا ہے تو کوئی بھی سیدھا راستہ جا رہا ہے ہم اس پہ چلتے ہیں، نہیں، اللہ نے کہا ایک ہی راستہ ہے، اسپیسیفک سیدھا راستہ ہے۔ تو یہاں پہ اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ معرفہ اسم لے کے آئے ہیں۔ اسی طرح ہم آخری کر لیتے ہیں، شاید ہمارا ٹائم اوپر نہ ہو جائے۔ العالمین میں بھی اگر میں آپ سے پوچھوں کہ ال جو ہے وہ کس کی کہ العالمین میں اگر میں آپ سے پوچھوں کہ اسم معرفہ ہے کہ نکرہ ہے، تو آپ مجھے کہیں گے کہ یہ معرفہ اسم ہے۔ کیوں معرفہ ہے؟ آپ مجھے کہیں گے کہ الف لام ہے اور آخری حرف پہ جو ہے وہ فتح آپ کو نظر آ رہا ہے، یعنی دمہ کی تنوین نہیں ہے، یا فتح کی تنوین نہیں ہے، یا کسرہ کی تنوین نہیں ہے، صرف ایک ہی ہے، اور وہ کون سی ہے؟ فتح یہاں پہ آیا ہے، تو یہ اسم معرفہ ہے۔ اب دیکھیے ہم نے کہا کہ معرفہ اسم جو ہوتا ہے وہ ڈیفینیٹ ہوتا ہے۔ اب یہاں دیکھیے جمع میں آیا یہ ورڈ، عالمین جمع میں، عالم کی جمع ہے نا۔ اب یہاں پہ تو جو بات ہو رہی ہے کہ سب تعریف اللہ کے لیے جو رب ہے تمام جہانوں کا۔ اب کون کون سے جہان؟ تو یہاں پہ ایک دم آپ سوچتے ہیں کہ وہ جو جہانوں کی بات ہو رہی ہے تو وہ کیا اسپیسیفائی ہوں گے؟ کیونکہ ہم تو کہتے ہیں نا کہ معرفہ اسم جو ہے وہ کسی خاص چیز کے لیے بات کرتا ہے، عام نہیں ہے۔ تو دیکھیے جانوروں کا، اگر میں عالم کی بات کروں، جانوروں کا اپنا ایک عالم ہے، تو جب بھی آپ اس عالم کا ذہن میں لائیں گے تو آپ کو تمام جانور ہی سمجھ میں آئیں گے نا۔ تو دوسرا عالم کیا ہے؟ انسانوں کا عالم ہے۔ اگر انسانوں کی بات ہو رہی ہے تو اسپیسیفک کسی انسانی کی بات ہو رہی ہوگی نا۔ تو عالم ایک انسانوں کا ہو گیا، جانوروں کا ہو گیا۔ اگر آپ دیکھیں پانی میں جو ہمارے جتنی اسپیشیز پائی جاتی ہیں، چاہے جانور ہوں چاہے پلانٹ ہوں، ان کا اپنا ایک عالم ہے۔ ہماری زمین پہ جتنے پلانٹ ہیں ان کا اپنا ایک عالم ہے۔ آسمان کی بات کریں، گلیکسی کا اپنا عالم ہے۔
فرشتوں کا اپنا عالم ہے، جنوں کا اپنا عالم ہے، تو سو مینی عالم. لیکن جب عالم تو ڈفرینٹ ہیں، لیکن جب بھی آپ ذہن میں کسی ایک عالم کی لے کے آئیں گے تو آپ کا کیا ہوگا؟ جانوروں کے عالم میں جانوروں کی بات کریں گے، انسانوں کے عالم میں انسانوں کی بات ہوگی، تو خاص ہو گیا نا. اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کو کیا کیا ہے، جو ہے اس کو معرفہ لے کر آئے کہ جس عالم کی بھی بات ہوگی اس میں اسی چیز کے متعلق بات ہو رہی ہوگی. تو اور عالمین کا جو ورڈ اللہ سبحانہ وتعالیٰ لائے ہیں کہ تمام جہانوں کا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ صرف ہماری اس دنیا کی چیزوں کے مالک نہیں ہے، ہر چاہے وہ حشرات ہوں، چھوٹے چھوٹے سے اینیمل ہیں، جو بیکٹیریا کا اپنا عالم ہے، چھوٹے چھوٹے جانوروں کا اپنا عالم ہے، ہر چیز کا جو ہمارا رب ہے وہ تمام جہانوں کا مالک. سبحان اللہ. تو اس ایک ال سے مجھے پتا چلا کہ ہر عالم کی اپنی ایک پہچان ہوگی. تو انشاءاللہ صرف ایک ہم آخری نوٹ کے ساتھ ہم یہاں ختم کرتے ہیں اور پھر ہم اپنی پریکٹس اپنے گروپ میں کریں گے. میں نے جو ہے پر نوٹ لکھا ہے کہ الف لام اور تنوین کبھی بھی اسم پر ایک ساتھ نہیں آ سکتے. یعنی الکتابن کہیں آپ کو نظر آئے گا تو وہ بالکل غلط ہوگا کس طرح سے صحیح؟ الکتابو. تو مطلب کیا ہے کہ الف لام اینڈ دمہ کی تنوین ایک قسم پر نہیں آتا. نہیں ختم کرتے ہیں انشاءاللہ. جو آپ کو سمجھ نہیں آئے گا تو ہم انشاءاللہ اپنے گروپ میں کریں گے. ختم کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. اور اس میں ہم نے جو بات کی اور جو ہم ریویژن اگر کرتے ہیں آخر میں، تو اس میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم نے آج اسم کی پہلی جو ہے وہ ٹائپ پڑھی ہے جس کو ہم کیپیسٹی یا وسعت کرتے ہیں. اس کو ہم نے دو لحاظ سے دیکھا، نکرہ معرفہ کے لحاظ سے. اس کو ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں کیپیسٹی کو کہ یہ قسم یا تو نکرہ ہوگا یا معرفہ ہوگا. پھر ہم نے اس کی ایگزامپل دیکھی، اس کی ڈیفینیشن پڑھی. تو انشاءاللہ کوئی بھی سوال ہو تو ضرور پوچھیے گا. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں.